کر قرآن نازل کر رہا تھا۔ تو حضرات محترم اسی طرح سلام کی تاریخ کو پڑھ کے دیکھ لیجئے، قرآن کا نام حضرت ابو بکر صدیق ہے، دوسرے قاری قرآن کا نام حضرت عمر فاروق ہے، تیسرے قاری قرآن کا نام سخی سردار سیدنا عثمان غنی ہے، اور چوتھے قاری قرآن تو اتنے بڑے قاری قرآن ہیں کہ بسم اللہ کی بات آغاز کرتے ہیں، پہلا قدم گھوڑے کی رکاب پہ ہوتا ہے تو ونناس کی سین تک دوسرا قدم چلا جاتا ہے۔ اس قاری قرآن کو مولا حضرت ابو بکر صدیق سے لے کر آپ کہتے ہیں کہ شدہ مدہ زیرہ زبرہ سب شان تیری وچ آئیاں، اما لوکاں خبر نہ کائی خاصا رمضان پائیاں، تو قرآن مچل کے کہتا ہے کہ میں تیرے نبی کا قاری ہوں۔ میں نے پھر سوال کیا بس میرے نبی کا قاری ہے، تو قرآن بولا، قرآن کہتا ہے میں اس عظیم حسین قاری کا بھی قاری ہوں جس نے تین دن کی پیاس تھی اور نیزے کی نوک پہ چڑھ کے بھی اللہ کا قرآن پڑا ہے۔ اس قاری قرآن کو مولا حسین کہتے ہیں۔ حضرت محترم پھر شاعر لکھتا ہے کہ دنیا میں بے مثل ہے شجاعت حسین کی، دنیا میں بے مثل ہے شجاعت حسین کی، دشمن سے بھی نہیں ہے عداوت حسین کی، بازار کے اس ہجوم سے کہو کہ چپ رہے قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی، قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین کی۔ محبت نال کہہ دیو سبحان اللہ، اکاری اپنی مرضی نہ آنکھو سبحان اللہ، آخری دفعہ کہنا ہے میں بار بار نہیں، میں کہنا آنکھو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میں دس چکے ہیں کہ سبحان اللہ مطلب ہے کہ اللہ پاک ہے، اگر کوئی بات میری یا کسی نعت خان کا کوئی مصرعہ آپ کو پسند آئے تو آپ نے محبت کے ساتھ داد کی صورت میں صرف سبحان اللہ کہنا ہے، سبحان اللہ کہنے پہ زور نہیں لگتا۔ ایک شعر آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا چلوں کہ چپ چپ بیٹھا بندہ بور لگتا ہے، چپ چپ بیٹھا بندہ بور لگتا ہے، ہسے کھیڈے تے کچھ ہور لگتا ہے، نیکیاں پوریاں نوے لبدیاں نے چلیو، سبحان اللہ کیاں کوئی زور لگتا ہے محبت دے نال۔ سبحان اللہ اتنی بلند آواز سے کہنا ہے کہ آپ سبحان اللہ کہیں، آپ کو سبحان اللہ کہنے کا ثواب ملے، آپ کے ساتھ بیٹھا آپ کا دوست اس کے کان میں آپ کے سبحان اللہ کی آواز جائے تاکہ اسے سننے کا بھی ثواب ملے۔ محبت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ۔ حضرات محترم آج کی اس وزم کے پہلے ثنا خان مصطفیٰ، میرے بزرگوار ثنا خان مصطفیٰ بابا جی ناظر صاحب سے ملتمے سن کے آقا لجپال کی بارگاہ میں ہدیہ محبت پیش کریں، اور ایک اعلان کرتا چلوں کہ تمامی ثنا خان شیری لسان وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اپنی حاضری پیش کرتے جائیں تاکہ جو میرے دوست احباب تشریف لائے ہیں تمام کی حاضری آقا لجپال کی بلند بارگاہ میں ہو جائے۔ جناب بابا جی ناظر صاحب تمامی احباب حصول برکت کے لیے نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، تھوڑا جا اچھی بول میرے ویر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیداری، نعرہ غوثیہ۔ ثنا خان مصطفیٰ بابا جی ناظر صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔